کہ احمدی مسلمان جب مسجد بناتے ہیں تو وہاں سے صرف امن اور پیار اور محبت کا نعرہ بلند کرتے ہیں. مسجد کسی قسم کے شدت پسند کام کرنے کے لیے منصوبہ بندی کے لیے بنائی جاتی ہے. مسجد بنائی ہے تو اس لیے کہ ایک خدا کی عبادت کی جائے اور یہاں آنے والے پھر پیار اور محبت اور صلح اور صفائی سے آپس میں بھی رہیں, اور یہاں کے آنے والے لوگ جو ہیں, یہاں کے ارد گرد کے لوگ جو ہیں ان کے ساتھ بھی یہی سلوک کریں.